बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अगर कल सुबह दुनिया एक नई जंग के साथ जागे तो क्या आप तैयार हैं? ईरान और अमेरिका, दो ताकतें, दो नजरिए और एक ऐसा तसादुम जो मशरिक़ वुस्ता नहीं पूरी दुनिया का नक्शा बदल सकता है। सिर्फ खबरें नहीं, यह ताकत का खेल है, खामोश धमकियां हैं और वो फैसला जो बंद कमरों में हो रहे हैं। सवाल यह नहीं कि जंग होगी या नहीं, असल सवाल यह है कि अगर हुई तो सबसे ज्यादा नुकसान किसका होगा। आज के व्लॉग में हम पर्दे के पीछे की कहानी, मुमकिना मंजरनामे और वो हकाइक दिखाएंगे जो मेन स्ट्रीम मीडिया आपको नहीं बताता। आखिर तक साथ रहिएगा क्योंकि ये वीडियो आपकी सोच को बदल सकती है। मैं हूं फारूक जौहरी और आप देख रहे हैं फारूक जौहरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। एक मरतबा फिर बहुत अहम तरीन खबरों और तज्जियों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। बात करेंगे कि अगर आज रात कोई बड़ा फैसला हो जाए, अगर एक मिसाइल गलत जगह पर गिर जाए तो कल सुबह दुनिया एक नई जंग के साथ जाग सकती है। ईरान और अमेरिका, दो ताकतें, दो नजरियात और एक ऐसा तसादुम जो कि दुनिया भर में ताकत का तवाज़ुन और दुनिया का नक्शा बदल सकता है। यह सिर्फ मशरिक़ वुस्ता को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को मुतासिर कर सकता है। लेकिन सवाल यह है क्या वाकई जंग होने वाली है? क्या अमेरिका और ईरान एक दूसरे के खिलाफ खड़े होकर एक दूसरे के ऊपर बजोरे ताकत एक दूसरे से अपना आप मनवाने वाले हैं? आज के व्लॉग में हम मौजूदा सूरत हाल, असल वजूहात और मुमकिना नताइज पर भी बात करने जा रहे हैं कि अगर ईरान और अमेरिका दोनों ममालिक एक दूसरे के आमने सामने आते हैं, एक दूसरे के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल करते हैं, तो फिर दुनिया का नक्शा क्या बनेगा और दुनिया और मशरिक़ वुस्ता किस कदर इस जंग से जो है वो मुतासिर होगा। ईरान और अमेरिका की दुश्मनी कोई नई नहीं है, ये दहाइयों पुरानी कहानी है। ईरानी इनकलाब, अमेरिकन पाबंदियां और एतमाद की शदीद कमी। अमेरिका का इल्जाम है कि ईरान खिते में अदम इस्तेहकाम पैदा कर रहा है। ईरान खिते के अंदर जो प्रॉक्सिस चल रही हैं उनको हेड कर रहा है, उन प्रॉक्सिस को चला रहा है, ऐसा अमेरिका का इल्जाम है। और अमेरिका ये भी कहता है कि ईरान जो न्यूक्लियर एसिड्स है उसको खत्म करे, जबकि ईरान कहता है कि अमेरिका इसकी खुद मुख्तारी और दफाई हक को निशाना बना रहा है। एक तरफ न्यूक्लियर प्रोग्राम है तो दूसरी तरफ माशी दबाव है और दरमियान में पूरा मशरिक़ वुस्ता। हालात दिन ब दिन बद से बदतर होते जा रहे हैं, हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। दोनों ममालिक एक दूसरे को खुली धमकियां दे रहे हैं, एक दूसरे को ताकत के हवाले से खुली जो है चैलेंज किया जा रहा है। हालिया महीनों में तनाव खतरनाक हद तक बढ़ चुका है। खलीज में फौजी नकलो हरकत, बहरी जहाजों पर हमले, ड्रोन्स, मिसाइल्स और सख्त बयानात। इन तमाम सूरत हाल में हालात दोनों ममालिक के दरमियान इंतहाई कशीदा हो चुके हैं और अमेरिका अपना बहरी बेड़ा लेकर खलीज फार्स में पहुंच चुका है। ईरान से 800 किलोमीटर दूर ये बहरी बेड़ा मौजूद है। अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ अपनी फौजी मौजूदगी भी भरा रहा है। ईरान का वाज़ेह पैगाम है, अगर हमला हुआ तो जवाब भी सख्त होगा और जो जवाब पहले दिया गया था उससे कहीं ज्यादा और कहीं सख्त जवाब जो है वो अमेरिका को दिया जाएगा। और अमेरिका और इसराइल को इस हवाले से बड़ा सरप्राइज जो है ईरान की तरफ से दिया जाएगा, ऐसा ईरान का कहना है। अब ये सिर्फ ईरान और अमेरिका तक महदूद नहीं है। इसराइल, यमन, सऊदी अरब, इराक, शाम, ये वो ममालिक है जो कि तमाम इस जंग की लपेट में भी आ सकते हैं। ये एक प्रॉक्सी जंग की शक्ल इख्तियार कर सकती है जो अमेरिका और ईरान के दरमियान मामला चल रहे हैं। ईरान
اپنے بیلسٹک میزائلوں پر جو ہے وہ بھروسہ کر رہا ہے، ڈیپینڈ کر رہا ہے، جبکہ امریکہ کی اصل طاقت اس کی جدید ترین ٹیکنالوجی ہے، جدید ترین اسٹیلتھ فائٹر جیٹس ہیں۔ اب اگر کھلی جنگ ہوئی تو یہ روایتی جنگ نہیں ہوگی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سائبر حملے کیے جائیں، ڈرون سٹرائکس کیے جائیں، میزائل حملے کیے جائیں، تیل کی سپلائی کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، خاص طور پر آبنہ ہرمز، جو کہ پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ اس کی ناکہ بندی کے حوالے سے بات کی گئی تھی، اور آبنہ ہرمز کی اگر ناکہ بندی ہوتی ہے تو پھر یورپی ممالک کا بڑا معاشی نقصان بھی ہو سکتا ہے، جن میں UAE اور قطر وغیرہ بھی شامل ہے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ تیل مہنگا ہوگا، مہنگائی میں اضافہ ہوگا، عالمی معیشت دباؤ میں آ جائے گی۔ لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، کوئی بھی فریق مکمل جنگ نہیں چاہتا، لیکن سوال یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ غلطی کی گنجائش تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ دونوں طرف سے اب تک ایک دوسرے کے خلاف سخت الفاظ کا استعمال کیا جا رہا ہے، ایک دوسرے کو کھلی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ایک دوسرے کو کھلے چیلنجز بھی دیے جا رہے ہیں۔ اب بات آتی ہے بڑی طاقتوں کی۔ روس اور چین ایران کے قریب نظر آتے ہیں، روس اور چین ایران کے پیچھے کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ روس اور چین سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں اسلحہ جو ہے وہ ایران تک بھی پہنچایا گیا ہے، اور اس تمام تر منظرنامے میں، اس تمام تر صورتحال میں یورپ جنگ نہیں چاہتا، کیونکہ اس کا مطلب ہے مہاجرین، مہنگائی اور عدم استحکام۔ اگر ایران، امریکہ، اسرائیل جنگ ہوتی ہے تو پھر یورپ میں بھی جانے والے مہاجرین کی تعداد میں اضافہ ہوگا، اور وہاں پر بھی مہنگائی اور عدم استحکام جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے۔ اقوام متحدہ بیانات تو دے رہی ہے، لیکن اصل فیصلے بند کمروں میں ہو رہے ہیں۔ اصل فیصلے جہاں ہو رہے ہیں وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ واشنگٹن اور پینٹاگون میں اصل فیصلے ہو چکے ہیں کہ یہ حالات کس طرف لے کر جانے ہیں، اور ان حالات میں کس طرح سے جو ہے تمام معاملات کو لے کر چلنا ہے۔ یہ صرف ایک جنگ نہیں، یہ طاقتوں کا ٹکراؤ ہو سکتا ہے۔ اب سب سے اہم ترین سوال یہ ہے کہ اگر جنگ ہوتی ہے تو پاکستان کیسے متاثر ہوگا؟ یہ سوال جو ہے ہمارے ناظرین کی ذہنوں میں بہت زیادہ جو ہے اس وقت موجود ہے، اور بہت زیادہ اس حوالے سے ہم سے پوچھا بھی جا رہا ہے کہ اگر ایران امریکہ جنگ ہوتی ہے تو پاکستان کس طرح سے اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں تیل اور گیس مہنگی ہو سکتی ہیں، معیشت پر دباؤ بڑھ سکتے ہیں، سیکیورٹی خدشات بھی بڑھیں گے۔ پاکستان کو غیر جانبدار لیکن انتہائی محتاط بھی رہنا ہوگا۔ کوئی غلط فیصلہ بھاری پڑ سکتا ہے، کوئی بھی غلط فیصلہ جو ہے پاکستان کو اس حوالے سے جو ہے وہ اس جنگ میں دھکیل سکتا ہے، لیکن پاکستان کو بہرحال اس جنگ میں غیر جانبدار رہنا ہوگا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک جانب ایران جو کہ پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے، اس نے بھی پاکستان کے اندر کبھی بھی کوئی جو وقت ہے اور کوئی بھی لمحہ نہیں چھوڑا جب یہاں پر دہشت گردی نہ کی گئی ہو۔ لیکن ابھی بھی جنگ جو ہے وہ ناگزیر نہیں ہے۔ پس پردہ موجودہ صورتحال میں مذاکرات موجود ہیں، سفارتی چینلز فعال ہیں، لیکن ایک قدم، ایک غلط اندازہ سب کچھ بدل سکتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب عقل کو غصے پر اور سفارت کو ہتھیاروں پر ترجیح دینا ہوگی، ورنہ مشرق وسطیٰ اور دنیا ایک بڑے جنگ کی جو ہے وہ سامنا کرے گی، اور یہ جنگ جو ہے امریکہ ایران یا امریکہ اسرائیل اور ایران تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ اس جنگ کا دائرہ کار مزید ممالک تک بھی پھیلے گا۔ ایران اور امریکہ کی ممکنہ جنگ صرف دو ممالک کی کہانی نہیں ہوگی، یہ ہم سب کی کہانی ہوگی۔ سوال یہ نہیں ہے کہ کون جیتے گا، سوال یہ ہے کہ اس جنگ کے نتیجے میں کتنا جانی اور مالی نقصان ہوگا، اور دنیا کس قدر زیادہ جو ہے اس نقصان کو فیس کرے گی۔ اور اصل سوال یہ بھی ہے کیا اس جنگ کے نتیجے میں انسانیت ہار جائے گی؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کومنٹس میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے ہمارے تجزیاتی ویلوگ کو ضرور سنیے گا، اور فاروق جوہری آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔